فائنینشل ٹائم کی خبر کے بارے میں سر بتائیے گا کہ امریکہ نے پاکستان کو اپنے اتحادی ممالک کی فہرست سے نکالنے کا ارادہ کیا. فائنینشل ٹائم کی خبر ہے سر, اگر ایسا ہوا تو پاکستان کا, سر پاکستان کا لائے عمل تو بتا دیں اس پہ سر. سر اگر بات سچ ہوئی تو بتا دیجیے گا سر, اگر سچ ہوا یہ ایسا تو کیا کرے گا.